अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुकर्रम बड़ाइच। इंटरनेट पाकिस्तान को अरबों डॉलर के नुकसान का खदशा, वो कैसे, ये हम देखते हैं। उसके बाद जो मुतवक्को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के मंसूर अली शाह, उन्होंने एक सेमिनार से खिताब किया है। उन्होंने क्या कहा है, ये आज के वीलॉग का हिस्सा है। आपसे एक दरखास्त कि चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकॉन जरूर दबाइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इंटरनेट पे बात करते हैं। पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में इंटरनेट स्लो और कहीं तो बिल्कुल ही बंद पड़ा है। और पीटीए, कमाल बात यह है कि पीटीए का कहना है कि हमें कोई कंप्लेंट नहीं मिली। इंटरनेट किसी तकनीकी खराबी की वजह से नहीं। ये एक बात बड़ी अहम है कि क्यों बंद है। ये तकनीकी खराबी की वजह से नहीं है, पीछे से नहीं है, बल्कि ये हमारी मिसमैनेजमेंट की वजह से। एक बहुत बड़ा हम मंसूबा लगाने जा रहे थे, एक हम फायर वॉल के नाम से, जिसको सब जानते हैं। इस वक्त तो शायद नई नई चीजें निकल रही हैं सोशल मीडिया में। तो हमने उसको, उसके मतलब पूरी स्टडी नहीं की कि आया उसकी इम्प्लीमेंटेशन से, उसको लगाने से, उसको हम चलाने से ये कहें क्या हमें, हमारे सिस्टम को कोई रुकावट तो नहीं आएगी, क्या सिस्टम तो नहीं रुकेगा। तो हमने ये स्टडी नहीं की। जिस तरह हम बाकी मुल्क के मामला को चला रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमने फायरवॉल भी वैसे ही आके लगा दिया। और अब जब उसका बेशुमार नुकसान हो रहा है मुल्क को, तो अब हमें थोड़ा सा शायद एहसास है, लेकिन अभी भी कोई ऐलान नहीं, इसको ऑफिशियली किसी ने नहीं कहा कि ये किस वजह से स्लो है या बंद पड़ा है और कब तक ये ठीक होगा। मैं आपको बताता हूं कि पाशा के मुताबिक $300 मिलियन का मुल्की मईशत को नुकसान पहुंच चुका है, और ये सिर्फ और सिर्फ फायरवॉल की वजह से है। अब आप ये देखें कि पाकिस्तान इन इस किस्म के नुकसान का मुतहम्मिल हो सकता है। मैं आपको बताऊं कि गुज़िश्ता साल पाकिस्तान ने सिर्फ आईटी सर्विसेज की मद में उसकी एक्सपोर्ट से 3.9 बिलियन, तकरीबन $4 बिलियन कमाए, जो कि 2022 से 24% ज्यादा थे। यानी पाकिस्तान की आईटी की एक्सपोर्ट इस रफ्तार से तरक्की कर रही थी कि आप को मैं क्या बताऊं, मतलब। और अभी ये बहुत बड़ा इस पे गैप है, ये हम कई दफा कह चुके। लेकिन इंटरनेट की इस बंदिश या स्लो होने या खराबी की वजह से इस सारी तरक्की को एक दफा क्वेश्चन मार्क में लगा दिया है। आप इसे कह दें, क्योंकि ये इंटरनेशनल मार्केट है। जब आप इतने दिनों का गैप आ जाएगा मार्केट में, और दुनिया तो बहुत तेजी से आगे जा रही है, तो उसका नुकसान ये है कि हम डिस्कनेक्ट हो जाएंगे, और शायद कई ऐसे ऑर्डर्स जो पाकिस्तान को आईटी के शोबे में मिले वो उस स्टेज पे लग जाए। तो ये वो नुकसान है जो अभी हो गया है और तेजी से हो रहा है। तो मैं आपको बताता चलूं कि $14.74 मिलियन, ये वो रकम है जो पाकिस्तानी इन्फ्लुएंसर्स ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से 2024 में कमाया है। अब अगर बात की जाए ई कॉमर्स बिजनेस की, तो पाकिस्तान में कुल 1.5 लाख छोटे बड़े ई कॉमर्स बिजनेस रजिस्टर्ड हैं। माइंड यू कि ये रजिस्टर्ड हैं, जिन्होंने 2023 के मुताबिक $5 बिलियन का रेवेन्यू जनरेट किया। आप इमेजिन करें, अब वो सब लोग जो इंटरनेट पर अपनी सर्विसेज या प्रोडक्ट बेच रहे थे, इन सब का कारोबार तो बिल्कुल बंद हुआ पड़ा है। मतलब आप मुलाजमतें बनाने की बजाय, अगर कोई शख्स काम कर रहा है, इस मुल्क में रेवेन्यू ला रहा है, फॉरेन एक्सचेंज ला रहा है, दुनिया के साथ काम कर रहा है, जो हम मतलब कह लें कि गवर्नमेंट से बढ़ के कर रहा है, तो उससे भी आप वो रेवेन्यू वो छीन रहे हैं, उसका वो कारोबार खत्म कर रहे हैं, वो छीन रहे हैं। तो ये वो नुकसानात हैं जो डायरेक्ट इंपैक्ट है। इसके अलावा आप देखें सेहत के शोबे में, सनत के शोबे में और फिर तालीमी शोबे में अब इंटरनेट की बहुत अहमियत हो गई। दुनिया के साथ आप इंगेज हैं, हर शोबे ने अपने अपने हिस्से का काम कर रहा है।
تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر میں کہوں کہ اس سے اربوں ڈالر کا نقصان ہونے کا خدشہ ہے تو یہ بالکل ناجائز نہیں ہوگا. اور سب جانتے ہیں کہ سارے فساد کی جڑ کیا ہے، یعنی یہ ہے فائر وال. یہ فائر وال ہے کیا، اور کیا یہ فائر وال جو ہے تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر لگے گا؟ تو ایسا نہیں ہے. حقیقت میں یہ فائر وال ایک ایسا الگوریدم ہے جو ٹیکنیکی طور پر امپلیمنٹ کیا جائے گا آپ کے انٹرنیٹ سروس پرووائڈرز پر. اب اس میں کیا ہوگا؟ اس میں بیسیکلی ہوگا ایسا کہ آپ جو بھی سرچ کرتے ہیں اور آپ کے پاس جو بھی ریزلٹ آتا ہے وہ چھوٹے چھوٹے پیکٹس کی فارم میں آتا ہے. ان پیکٹس کو اینالائز کیا جائے گا آپ کے انٹرنیٹ سروس پرووائڈر کے تھرو کہ اس میں کوئی سسپیشیس چیز تو نہیں. تو اب اگر کوئی سسپیشیس چیز نظر آئے گی تو اس پہ فائر وال نے ایکشن کے تھرو ایکشن لیا جائے گا. تو یہ ایک بیسیکلی سیٹ اپ لگانا تھا. چاہیے تو یہ تھا کہ اس سیٹ اپ کا اس کو لگانے سے پہلے ہم چیک کرتے کہ کیا اس کے کوئی اثرات ایسے تو نہیں آئیں گے ہمارے سسٹم کو، جو اس وقت انٹرنیٹ جو آلریڈی چل رہا ہے اس کی سپیڈ پہ کوئی فرق تو نہیں آئے گا. اگر آئے گا تو اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جائے گا اور کیا جا سکتا ہے. لیکن ہم چونکہ ہر چیز کو مس مینج کرتے ہیں اور پاکستان میں یہ مطلب نو بڈی بادرز کہ کتنا کو نقصان ملک کا ہو رہا ہے، تو اس سے اربوں ڈالر کا نقصان ایک طرف، ایک ساکھ جو مطلب سروس پرووائڈرز ہیں جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں بیٹھے ہیں، تو چونکہ کمپٹیشن اب بہت زیادہ ہے. آپ انڈیا دیکھ لیں، بنگلہ دیش دیکھ لیں، بہت سارے ملک جو ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ کمپٹیشن میں ہیں پاکستان کے لیے. تو اگر ایک دفعہ ہم اس ریس سے تھوڑا سا بھی باہر ہوئے تو واپس آنے میں بہت انرجی لگے گی. یہ بہت بڑا کویسچن مارک ہے. ابھی بھی میری درخواست ہے اباب اختیار سے کہ آپ کم از کم اس کا ڈیوریشن ٹائم تو بتا دیں کہ یہ کب تک بیک ٹو نارمل آ جائے گا. جی، تو آخر میں ہم بات کرتے ہیں آنے والے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی، متوقع چیف جسٹس. انہوں نے کہا جی 24 لاکھ مقدمات جو ہیں وہ التوا کا شکار ہیں. بہت ساری باتیں کی لیکن میں 2 منٹ میں، جس میں سے 83% 83% جو ہیں وہ انہوں نے کہا ٹرائل کورٹ میں ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ جی 8000 ٹوٹل ججز ہیں اور 8000 ججز سے یہ جو 24 لاکھ التوا کا شکار مقدمات ہیں یہ ختم نہیں کیے جا سکتے. انہوں نے کہا کہ بہت ضرورت ہے کہ یہ جو پینڈنگ کیسز ہیں ان کو ختم کیا جائے یا کم کیا جائے، لیکن ہم یہ اس اسٹرینتھ کے ساتھ نہیں کر سکیں گے. چیف جسٹس صاحب نے مزید کہا کہ جی دنیا میں 1 لاکھ کیسز پر 90 ججز ہوتے ہیں، جبکہ ہمارے یہاں پہ اس کے بدلے میں 30 ججز ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ جی ہمیں ملکی معیشت کی بہتری کے لیے کرنا ہوگا کام، نظام کو ہمیں بدلنے کی بجائے اسی موجودہ نظام کو ٹھیک کرنا ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ جی اصلاحات جو ہیں عدالتی نظام میں وہ لانے جا رہے ہیں، اس کے لیے انہوں نے ٹیکنالوجی اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو انہوں نے کہا جی کہ ہم استعمال کریں گے. چین کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ جی چینی کمپنیاں جو سی پیک ہمارے لیے بہت اہم ہے، روڈ اینڈ بیلٹ جو ہے وہ بہت اہم منصوبہ ہے. پاکستان میں چین جو ہے وہ سرمایہ کاری کرنا چاہ رہا ہے، چینی کمپنیاں پاکستان میں سرمایہ کاری کرنا چاہ رہی ہیں، لیکن یہاں پہ ان کو ہمیں مواقع دینے ہوں گے. چین کے لوگ جو ہیں اسٹے آرڈرز وغیرہ کا اور کاروباری معاملات میں جو ہے وہ عدالتی چکر لگانا پسند نہیں کرتے. تو یہ میرا نہیں خیال کہ صرف چائنیز بھی، کوئی بھی پسند نہیں کرتا. پھر انہوں نے بہت زیادہ زور دیا، ایک نئی ٹیکنیک ہے جی جس سے فیصلے ہوتے ہیں، ADR، یعنی اس کو آلٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولوشن کہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ بڑی کمپنیوں کو چاہیے کہ وہ اس شعبے اس کو اپنائیں. اور انہوں نے پھر ایک عجیب سی بات کی کہ ADR کو انہوں نے بہت زیادہ میں کہوں گا کہ اس پہ انہوں نے زور دیا کہ دنیا بھر ADR کے ذریعے کمپنیاں جو ہیں وہ مسائل اپنے حل کر رہی ہیں. اور پھر انہوں نے کہا جی کہ آپ بھی اپنے جو ٹرینڈ کریں اپنے عملے کو ADR کے لیے، اور آپ کا انحصار صرف عدالتوں پر نہیں ہونا چاہیے.
تو یہ اس قسم کی انہوں نے کافی لمبی چوڑی بات کی، لیکن میں معذرت کے ساتھ مجھے اس سارے سلسلے میں ابھی تک ایک چیف جسٹس کا جو ویژن ہے وہ نظر نہیں آیا کہ ہم اپنے مقدمات پر جو اس پینڈنگ کیسز ہیں ان پر قابو کیسے ڈال سکیں گے، قابو کیسے پا سکیں گے۔ یہ بہت اہم ہے کہ وہ ایک پورا روڈ میپ دیں، اور وہ لوگوں پہ نہ کہ جی خود ہی جاگتے رہنا، ہم پہ نہ رہنا، یہ اس طرح کی کچھ انہوں نے باتیں کی ہیں۔ تو بہرحال میں بڑے غور سے بڑے شوق سے سن رہا تھا کہ جی شاید وہ ایسی چیز جو ہم چاہ رہے ہیں کہ اس ملک میں، چونکہ عدالت کا انصاف جو ہے وہ کسی ملک کے بیک بون ہوتی ہے، تو اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اور سیریس لینے کی ضرورت ہے۔ اسی بات پہ ہم اپنی جو آج کا ویلاگ ہے اس کو ختم کرتے ہیں۔ پاکستان زندہ آباد۔